बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जो उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह सुब्हानहू तआला के फजल करम से खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जब आप वीडियो ऑन करते हैं तो नीचे एक सब्सक्राइब लिखा होता है, अगर ये सुर्ख रंग का रेड कलर का एक दफ़ा इसको प्रेस कर दें। अर्ज़ यह कि आज का जो हमारा मौजू है ना, बड़ा ही दिलचस्प है। वो हम अपने मुआशरा जो है, हमारे पाकिस्तान का एक मुआशरा है ना, ठीक है, इसके ऊपर बात करेंगे कि हमारा मुआशरा किस तरह ना तकसीम हो चुका हुआ है। ठीक है जी, ये बड़ा दिलचस्प ये मौजू आज का। मैं उम्मीद करता हूँ कि पूरी वीडियो देखेंगे आप। तो अर्ज़ करूँ कि जब पाकिस्तान बना था ना, तो हमारा मकसद था कि जी ये एक मुल्क हम बनाएंगे जहाँ मुसलमानों की अक्सरियत होगी और मुसलमान वहाँ पे रहेंगे उस मुल्क में, और अल्लाह का जो दीन है ना उसके तहत उसका निज़ाम नाफज होगा, हम उसके तहत ज़िंदगी गुजारेंगे। ये मकसद था। ठीक हो गई। आज कितने साल हो गए? तकरीबन 72 साल हो गए। तो ये मकासद आज तक हासिल नहीं हो सके। ठीक हो गई। अब मैं अर्ज करूं कि मैं गिनवाता हूं कि हम किस तरह हमारा जो मुआशरा है वो तकसीम हो चुका है, किस तरह तकसीम हो चुका है। सबसे पहले हम पंजाबी होने पे फख्र करते हैं, पठान होने पे फख्र करते हैं, सिंधी होने पे, और बलोची होने पे फख्र करते हैं। यानी पाकिस्तान के ऊपर, पाकिस्तानी होने के ऊपर फख्र तो एक साइड पे रह गया, और हमने ये जो पंजाबी होने पे फख्र करना शुरू कर दिया। कोई पठान है वो फख्र कर रहा है, वो कह रहा है मैं सिंधी हूँ, कोई कह रहा है मैं बलोची हूँ। तो जो पाकिस्तानी होने के ऊपर फख्र था ना, वो आहिस्ता आहिस्ता धुंधलाता जा रहा है, वो पीछे पस मंज़र में चला जाता जा रहा है, और ये जो तासुर है ना, ये उभर के सामने आता जा रहा है दिन ब दिन। एक तो इसको हमें ठीक करना पड़ेगा। ठीक हो गई। दूसरी जो चीज़ है ना, वो ये है कि हमारे मुआशरे में ना हमने तबकात बना दिए। तबकात यानी कोई अमीर है, एक इलीट क्लास है, बड़े ही अमीर तरीन लोग हैं। ठीक है। फिर उसके नीचे कोई एक तबका है अमीरों का। ठीक है जी। फिर उसके नीचे एक कोई तबका है, और फिर उसके नीचे एक तबका है, और फिर एक गरीबों का तबका है, फिर एक दूसरे तरह के गरीब है। इस तरह के हमने ना 5-6 तबके बना लिए हुए हैं अमीरी के हिसाब से, धन दौलत के हिसाब से। और मज़ेदारी की बात यह कि वो जो इलीट क्लास वाले लोग हैं ना, वो नीचे वाली क्लासों के साथ मिलना पसंद ही नहीं करते, वो मिलते ही नहीं उनको। ठीक हो गई। और जो नीचे क्लासों वाले लोग हैं, वो अपनी, यानी ये जो तबके 5-7 हमने बना लिए ना पैसे के हिसाब से, स्टेटस के हिसाब से, वो एक दूसरे के साथ मिलना भी गवारा नहीं करते। ठीक है। नीचे वाले ऊपर वाले से इसलिए नहीं मिलते कि वो कमतरी महसूस करते हैं। ठीक है। और जो ऊपर वाले हैं वो उनको मिलने भी नहीं देते। ठीक है जी। तो ये जो 5-7 हमने तबके बना लिए ना अपनी सोसाइटी के अंदर, दौलत और स्टेटस के हिसाब से, तो ये आपस में ही मिलते हैं। इनकी रिश्तेदारियां भी आपस में ही हो रही हैं, इनके ताल्लुकात भी आपस में ही, यानी 6-7 जो तबके हमने डेवलप कर लिए हैं, और एक दूसरे से मिलना भी पसंद नहीं करते, ताल्लुकात भी एक दूसरे के साथ नहीं है। उसकी वजह क्या है? वो जो एलीट क्लास वाला है ऊपर, वो कहता कि यार मैं इस बंदे से मिलूंगा। ठीक है। और जो नीचे वाला है वो कहेगा कि यार वो, उसकी ये सोच है कि यार वो किधर मुझे मिलेगा, मतलब। तो ये हमने ना 6-7 ऐसे तबके बना दिए हैं कि जो एक दूसरे के साथ बात करना और मिलना और रिश्तेदारियां करना भी पसंद नहीं करते। तो एक तो ये हमने कर दिए, यानी हर एक 5-6 जो तबके बना दिए गए हैं ना, हमने बना लिए हैं ना, इन सब की दुनिया अलग अलग है, इन सब की दुनिया ही अलग अलग है। ठीक हो गई। अब मैं अर्ज करूं कि जब जो अल्लाह का जो दीन है ना, अल्लाह का जो दीन है, जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, उस वक़्त का जो दौर था, जब खिलाफत राशिदा का दौर था, खलीफतुल मुस्लिमीन का दौर था, आप मुझे बताएं कि उस दौर में कोई फ़िरका था? कोई फ़िरका था? कोई, उस दौर में कोई फ़िरका नहीं था। सिर्फ अल्लाह का दीन, यही फ़िरका था। अल्लाह का दीन, अल्लाह के दीन का जो हुक्म है ना, बस यही फ़िरका था। एक
एक ही फिरका था। आज हमने कोई पता नहीं सैकड़ों फिरके बना दिए, सैकड़ों फिरके बना दिए हमने। कोई लोग किसी के पीछे लगे हुए हैं, कोई लोग किसी के पीछे लगे हुए हैं, कोई किसी के पीछे लगे हुए हैं। इवन मतलब मैं हैरान होता हूँ कि हमने मस्जिदें भी अलग बना ली हैं। हमारी मस्जिदें भी फिरकों के हिसाब से अलग अलग हो गई हैं, और एक दूसरे की मस्जिद में जाते हुए लोग घबराते हैं, डरते हैं। अंदाजा करें हम किधर चले गए। हमारी अजानें जो है ना वो भी अलग हो गई हैं। हमारी नमाजों के तरीके भी अलग हो गए हैं। यानी हमने मजहब को भी ना इन तबकों और फिरकों के अंदर बांट दिया। अब आ जाते हैं कि ये जो सियासी माहौल है हमारे मुल्क का, सियासी माहौल, ठीक है जी। बहुत सारे लीडर हैं हमारे मुआशरे में, ठीक है। कुछ लोग, बहुत सारी तादाद एक लीडर के पीछे लगी हुई है, ठीक हो गई। बहुत सारी तादाद एक दूसरे लीडर के पीछे लगी है, बहुत सारी तादाद एक तीसरे लीडर के पीछे लगी है, बहुत सारी तादाद कई लीडर हैं। और यानी हमारा जो मजमा है ना वो कोई किसी के पीछे लगा हुआ, को किसी के पीछे लगा हुआ, को किसी के पीछे लगा हुआ, को किसी के पीछे लगा हुआ। और एक पार्टी का जो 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 एक तबका जो एक पार्टी के पीछे लगा हुआ ना, वो कहता है कि वो दूसरी पार्टी के लोगों को वो यानी बुरा भला कहता है, उनके साथ उसकी दुश्मनी है। और यानी इतने हम शिद्दत पसंद हो चुके हुए हैं, यानी कोई दरगुजर का कल्चर नहीं है हमारे मुआशरे में। ये जो सियासी ये जो नूरा कुश्ती हो रही है ना सियासी हमारे मुल्क में, वो कुछ वोटर जो हैं वो दूसरों को गालियां निकाल रहे हैं, वो उनको निकाल रहे हैं आपस में। ये जो नूरा कुश्ती हो रही है ना, तो हमारी कौम को इन्होंने ना अपने पीछे ऐसे लगाया हुआ, ठीक हो गई। और इसी तरह मैं अर्ज करूं कि ये जो जितने भी सियासी पार्टियों के जो मतलब जिनके पीछे हम लगे हुए हैं, ठीक है, इन्होंने आज तक कुछ नहीं किया किसी के लिए। यानी हम जो लोग इनके पीछे लगे हुए ना, इन हमारे लिए इन्होंने आज तक का किया ही कुछ नहीं है। और मैं आपको लिख के दे दूं कि आइंदा इनको 500 साल भी दे दिए जाए ना, तो ये कुछ भी नहीं करेंगे आपके लिए। तो इस चीज को हमें ना बदलना पड़ेगा कि कोई हम किसी के पीछे लगे हुए, को किसी के पीछे क्यों लगे हुए हैं, उन्होंने दिया क्या है आज तक हमको, तो इसको भी सोचें जरा। फिर मैं अर्ज करूं कि हमने ना अपने छोटे छोटे ना खुदा बना लिए हुए, छोटे छोटे खुदा, अस्तगफिरुल्लाह माअज़ल्लाह, हमने छोटे छोटे खुदा बना लिए हुए। और हम यानी इंसानों से मांगते हैं। यानी हमने ये सोच लिया हो कि इंसान हमें दे, यानी इंसानों से हमने उम्मीदें लगा ली हुई, इंसानों से मांगना पसंद करते हैं। इंसानों से, वो अल्लाह सुब्हान ताला से मांगना नहीं पसंद करते। तो हमने अपने छोटे छोटे खुदा बनाए हुए, माअज़ल्लाह नाउज़ बिल्लाह। और हम उसी के अंदर खुश हैं, और उन छोटे छोटे खुदाओं के पीछे हम भाग रहे हैं इधर उधर। उनसे मांगना, इंसानों से मांगना पसंद करते हैं, अल्लाह से मांगना नहीं पसंद करते। ये भी हमने एक किस्म के तकसीम कर दे हुआ अपने मुआशरे को। फिर आप आ जाएं जी तालीम की तरफ। तालीम को भी हमने बांट दिया। जैसे मैंने वो 5, 6, 7 तबके बताए ना, ये जो दौलत के हिसाब से, स्टेटस के हिसाब से, इसी तरह हमने तालीम को भी ना इसी तरह बांट दिया हुआ। कोई एलीट क्लास है, उनकी कोई अलग ही तालीम का निज़ाम है। उससे जो बाद में एक क्लास आती है, उसका कोई अलग ही तालीम, अपने बच्चों को तालीम देने का निज़ाम। तो हमने तालीम को भी बांट दिया हुआ उस अपने यानी मुआशी स्टेटस के हिसाब से हमने तालीम को भी बांट दिया, ठीक हो गई। अब आ जाते हैं इलाज को भी हमने बांट दिया। जो एलीट क्लास है वो इस मुल्क में इलाज कराना ही नहीं पसंद करती, वो बाहर दौड़ते हैं, ठीक हो गया जी। और जो उससे नीचे हैं वो कोई प्राइवेट हॉस्पिटल में चले जाएंगे जो इसी मुल्क के अंदर हैं। और जो दूसरे कोई गरीब गुरबा है वो वही सरकारी अस्पतालों में जाके धक्के खाएंगे।
تو یہ جو علاج کا ایک نظام تھا نا، ٹھیک ہے، یہ بھی ہم نے بانٹ دیا، یہ بھی علاج بھی بانٹ دیا ہم نے، ٹھیک ہو گئے۔ پھر آ جاتے ہیں جی کہ یہ جو رہائش ہوتی ہے، ہماری جو رہائشیں ہیں، ہم نے یہ بھی بانٹ دی۔ اندازہ کریں، کوئی ڈیفینس میں رہتا ہے، ٹھیک ہے جی، کوئی اور ڈی ایچ اے، پتہ نہیں کون کون سی ہاؤسنگ سوسائٹیاں ہیں، کوئی وہاں پہ رہتا ہے، اور کوئی اس کے بعد کوئی اور ایک علاقے ہیں، ٹھیک ہے جی، کوئی ٹاؤن شپ ہے، کوئی وہاں پہ رہتا ہے، کوئی کچی آبادیوں میں رہتا ہے، یعنی ہم نے اپنی رہائشیں بھی بانٹ دی ہے۔ اور ایک جو کچی رہائشی میں رہنے والا بندہ نا، وہ ڈیفینس کا جو گیٹ ہے نا، اس کو بھی اس کے اندر داخل بھی نہیں ہو سکتا، اس کو جانے ہی نہیں دے گا کوئی، ٹھیک ہے۔ اور جو ڈیفینس میں رہنے والے لوگ ہیں نا، وہ کچی آبادیوں سے دور بھاگیں گے، دور دور، یعنی ادھر وہ دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے۔ تو یہ ہم نے اپنی رہائشوں کو بھی نا الگ الگ کر دیا، ایسے جیسے اچھوت ہیں ہم ایک دوسرے کے لیے، اندازہ کریں۔ پھر اسی طرح یہ جو زبان ہے، زبان، ٹھیک ہے، ہماری زبان اردو ہے، ٹھیک ہے، قومی زبان۔ پھر ہم پنجابی، پٹھان ہیں، بلوچی ہیں، سندھی ہیں، ٹھیک ہو جی، یہ ہماری زبانیں ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ علاقائی زبانیں بھی ہیں کچھ، بہت ساری۔ تو ہمیں اپنی زبان پہ فخر ہونا چاہیے نا، فخر کہ جی یہ ہماری قومی زبان ہے، اور پھر ہم پنجابی ہیں یا پٹھان ہیں، ہمیں فخر ہونا چاہیے، ہونا بھی چاہیے، کوئی اس میں مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن ہم نے نا یہ جو ایک انگلش زبان ہے نا، انگلش، یہ اس کو ایک سٹیٹس سمبل بنا لیا ہے ہم نے، کہ بھائی یہ جو بولے گا نا، بس وہ سمجھو کہ پتنی پڑھا لکھا بندہ ہے، ٹھیک ہو گیا۔ یہ جو زبان ہوتی ہے نا، اس کو سیکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اس کو کوئی بھی زبان آپ سیکھیں، یہ علم ہے، یعنی تعلیم، علم آپ کوئی بھی حاصل کریں، اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے، کسی قسم کا بھی حاصل کریں، لیکن وہ اچھے مقصد کے لیے ہو، نیک مقصد کے لیے ہو، یہ نہ ہو کہ کوئی غلط علم آپ حاصل کریں۔ تو ہم نے نا ہماری جو کئی فیملی ہے نا، وہ جو بچہ انگلش بولتا ہے نا، بڑا فخر کرتے ہیں، وہ جو ہمارا بچہ انگلش بولتا ہے۔ یہ جو فخر ہے نا، یہ نہ کریں، بولیں، سیکھیں، اس میں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن یہ جو فخر ہے نا، وہ ایک سٹیٹس سمبل ہے نا، یہ ختم کر دیں، ٹھیک ہو گیا۔ تو ہم نے یہ بھی ایک طبقے بنا لیے زبانوں کے بھی، جو انگلش بولتا ہے وہ جناب وہ الگ ایک کلاس ہے، کچھ لوگ اردو بول رہے ہیں، کچھ لوگ اپنی پنجابی بول رہے ہیں، مادری زبانیں بول رہے ہیں، اور علاقائی زبانیں بول رہے ہیں، تو ان میں بھی اندر بھی ہم نے تفریق کر دی، ٹھیک ہو گئی۔ اب آ جاتے ہیں انصاف کی طرف۔ یہ جو انصاف کا نظام ہے ہمارے ملک میں، اچھا یہ بھی ہم نے الگ الگ کر دی، اس کے بھی 2-3 سٹینڈرڈ ہم نے بنا دیے۔ کوئی ایلیٹ کلاس ہے نا، اگر اس کے ساتھ کوئی مسئلہ ہوگا نا، وہ گھر بیٹھے ہی آرڈر کرے گا کہ جی یہ کام میرا کر دو جی، وہ ہو جائے گا۔ اور پھر اس کے نیچے جو طبقے، جیسے میں نے 5-6 طبقے گنوائے ہیں، وہ ان کو ان کے جو ہے نا، وہ سٹیٹس دیکھ کے نا انصاف بھی ملتا ہے۔ اندازہ کریں ہمارے انصاف دینے والے بھی نا منہ دیکھ کے چپیڑ مارتے ہیں۔ یہ ہم نے کر دیا ہوا، انصاف بھی ہم نے بانٹ دیا، الگ الگ بانٹ دیا۔ اندازہ کریں کس طرح ہم نے تقسیم کیا ہوا اپنے آپ کو۔ پھر آپ آ جائیں شادیاں جو ہوتی ہیں، شادیوں کو بھی ہم نے بانٹ دی۔ وہ جو 5-6 میں نے طبقے گنوائے نا، وہ ایک دوسرے کے ساتھ شادیاں کرنا بھی پسند نہیں کرتے، شادیاں تو بڑی دور کی بات ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ملنا اور بات کرنا بھی پسند نہیں کرتے، ٹھیک ہوگا جی۔ تو شادیاں بھی ہم نے بانٹ دی، ان کے بھی الگ الگ ہم نے سٹیٹس کر دیے۔ پھر آ جاتے ہیں سفر کی طرف۔ سفر ہوتا ہے نا، یہ جو ہم سفر کرتے ہیں، ٹرانسپورٹ وغیرہ، یہ بھی ہم نے الگ الگ بانٹ۔ جو ایلیٹ کلاس ہے وہ جہازوں میں سفر کرتے ہیں، ہیلی کاپٹروں میں سفر کرتے ہیں، ان کے سفر ہی الگ ہے۔ اور اس کے نیچے جو طبقہ ہے وہ ان کے سفر ہے، کوئی ڈائیو پہ سفر کرتا ہے، کوئی لوکل جو یعنی ایئر لائن ہے ان کے اندر سفر کرتے ہیں، اور کوئی عام جو تھکی ہوئی بسیں ہوتی ہیں ان کے اندر سفر کرتے ہیں، اور کوئی چنگجیوں میں سفر کرتے ہیں، کوئی رکشوں میں سفر کرتے ہیں، کوئی ٹیکسیوں میں سفر کرتے ہیں۔ تو یہ ہم نے نا
یہ لوگ ہم نا سفر جو کرتے ہیں نا، یہ بھی ہم اپنے سٹیٹس کے مطابق کرتے ہیں، ٹھیک ہوگا جی، یعنی ہم نے سفر بھی بانٹ دی. اگر کوئی کوئی ہائی کلاس جو بس سروس ہے نا، اس میں کوئی عام سا بندہ کوئی اندر جا کے بیٹھ جائے جس سے سمیل بھی آتی ہو، تو لوگ بڑا برا مناتے ہیں، اندازہ کریں. تو یہ ہم نے سفر بھی بانٹ دیے ہوئے، اندازہ کریں. اور یہ کوئی جو اعلیٰ سٹیٹس والا ہے، وہ عام سی جو نارمل بسیں ہوتی ہیں ہماری جو چلتی ہیں، ان میں کبھی وہ سفر کرنا پسند ہی نہیں کرتا. وہ بیٹھے گا نہیں، اس کو اندر جائے گا اس کو بدبو آئے گی، وہ باہر نکل آئے گا، وہ جا ہی نہیں سکتا، پسند ہی نہیں کرتا، اس کو الٹیاں کہہ آنی شروع ہو جائیں. یہ ہم نے اس طرح اپنے معاشرے کو تقسیم کر دیا. اب آ جاتے ہیں یہ جو ہماری جو پارلیمنٹ اور یہ جو قومی اسمبلی، صوبائی اسمبلیاں ہوتی ہیں، اسمبلیاں، ٹھیک ہے نا، وہ جہاں پہ ہمارے جو رہنما جو ہوتے ہیں نا، وہ آ کے بیٹھتے ہیں اور ہماری جو عوام ہے اس کے لیے اس کی خدمت کرتے ہیں، ٹھیک ہو گیا جی. آپ دیکھیں ذرا تاریخ اٹھا کے نا، اپنی تاریخ اٹھا کے دیکھیں کہ ان اسمبلیوں میں اور ان پارلیمنٹ کے اندر ہم عام جو یہ جو 5-6 طبقے میں نے گنوائے ہیں نا، 5-6 طبقے، ٹھیک ہے، یہ جو سب سے اوپر والا طبقہ نا، ایلیٹ کلاس، اوپر والی 1-2 جو طبقے ہیں بڑے جو یعنی سٹیٹس ہائی ہے، ان اوپر والے 1-2 طبقوں کے علاوہ، ان اوپر والے 1-2 طبقوں کے علاوہ کوئی مجھے ایک بندہ دکھا دیں جو ان اسمبلیوں میں یا صوبائی یا قومی اسمبلیوں یا پارلیمنٹ یعنی کوئی سینیٹر بنا ہو، کوئی ان کے اندر گیا ہو، کوئی مجھے دکھا دے. کوئی بندہ ہو سکتا ہے کوئی اکا دکا کوئی ہو کیس، 1-2 کوئی کیس ہو، وہ بھی بائی چانس، آپ یہ مجھے دکھا دیں. تو یہ جو ہے نا ہمارے جو رہنما آتے ہیں نا، یہ جن کے پاس پہلے اتنا دھن دولت ہوتا ہے، اور پھر وہ اتنا دھن دولت ہوتا ہے، وہ ہماری خدمت کرنے آتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ سمجھیں اس بات کو، وہ ہماری خدمت کرنے آتے ہیں، ٹھیک ہے نا. وہ خدمت یہ ہوتی ہے کہ جو دھن دولت ہے نا، اس کو 10 گنا اور زیادہ کرنے کے لیے وہ آتے ہیں. یہ خدمت ہوتی ہے ہماری عوام کی، یہ خدمت کرنے آتے ہیں، ٹھیک ہو گئی. اس کے بعد میں عرض کروں کہ ان ساری چیزوں سے کیا حاصل ہوا، کیا ہمیں سمجھ آئی. یہ جو ساری باتیں میں نے کی، جو تقسیم میں نے گنوائی ہے، تو اس تقسیم سے ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ یہاں پہ نا پورا ہمارا معاشرہ جو ہے نا، پورا ہمارا معاشرہ یہ یعنی عزت جو ہے نا، وہ صرف پیسے کی ہے. عزت کس چیز کی ہے؟ پیسے کی. جس کے پاس دولت ہے، دھن دولت ہے نا، وہ مہان ہے ہمارے معاشرے میں، ٹھیک ہو گیا. اور جس کے پاس تقوی ہے نا، ٹھیک ہے، اس کی کوئی مطلب رسپیکٹ نہیں ہے، کوئی قدر نہیں ہے، اس کو کوئی پوچھے گا بھی نہیں، ٹھیک ہے. یہ ساری چیزیں میں نے گنوائی. اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو اللہ کا دین ہے نا، اس کے اندر یہ سارا کچھ نہیں ہے. اللہ کے دین کے اندر یہ سب کچھ نہیں ہے. اللہ کا دین سخت ناپسند کرتا ہے ان ساری چیزوں کو جو میں نے ساری گنوائی. اللہ کے دین کے اندر یہ سب کچھ نہیں ہے، کوئی طبقے شبقے نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک اعلیٰ انسان وہ ہے جس کا تقوی اچھا ہے. اعلیٰ انسان وہ ہے. جو میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں ان مسلمانوں کی 5 کیٹیگریاں بنائی تھی، وہ جو 5ویں کیٹیگری تھی نا، وہ اللہ کے پسندیدہ بندے ہیں. وہ کون ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے پسندیدہ وہ ہے، اعلیٰ وہ ہے، جو ایلیٹ کلاس ہے، اس کی ہے. وہ میں گنواتا ہوں آپ کو. اوپر 4 کیٹیگری ہیں. عبادات، اللہ کے دین کے تحت عبادات، جو عبادات میں اعلیٰ ہے. اپنے گھر گھرستی کے معاملات، اپنے بچوں کا، بیوی بچوں کا، اپنی فیملی کی دیکھ بھال، ان کی تربیت، ان کے اندر وہ کمال ہے. تیسرے نمبر پہ دوسرے لوگوں کے لیے کام کرنا، ان کی بھلائی کے لیے، ان کی فلاح کے لیے، ان کی تربیت کے لیے، یہ لوگوں کے لیے کام کرنا. چوتھی کیٹیگری ہے اللہ کا جو دین ہے اس کو پھیلانا، اس اللہ کے دین کو قائم کرنا، نفاذ کرنا. اوپر والی 4 کیٹیگری ہیں. جو انسان، جو مسلمان ان 4 کیٹیگریوں کے ساتھ اعتدال کرتا ہے، توازن کرتا ہے،
ان کے اندر پورا اترتا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے نزدیک یہ ایلیٹ کلاس ہے، یہ والی، یہ اس کا مرتبہ اعلیٰ ہے. بس یہ جو میں نے ساری تقسیمیں گنائی نا، یہ اللہ کے نزدیک سخت ناپسندیدہ چیزیں ہیں. تو میری آپ سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ یہ جو آج میں نے گفتگو کی ہے، ہم ہر ایک کو اپنے آپ کا جائزہ لینا چاہیے. ہم اپنے آپ کو دیکھیں اور اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کریں. یہ ہمارے معاشرے میں ہر طرف ہم آپ کو نظر آتا ہے. اور یہ کیسے ٹھیک ہوگا؟ یہ اس وقت ٹھیک ہوگا جب ہم اللہ کے دین کی طرف آئیں گے، حقوق اللہ کی طرف آئیں گے، حقوق العباد کی طرف آئیں گے. ہر بندے کو اپنے آپ کو پہلے درست کرنا پڑے گا. ایک آئے گا، پھر دوسرا آئے گا، پھر تیسرا آئے گا، پھر چوتھا آئے گا. اس طرح آہستہ آہستہ لوگ آئیں گے اللہ کے دین کی طرف، پھر یہ معاشرہ درست ہوگا اور پھر کوئی تبدیلی کے امکانات نظر آتے ہیں. تو میں آپ سب لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں. شکر الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.